أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون مرجع عظيم الشان آیت اللہ العظمیٰ صافی گل پائیگانی کی رحلتی خبر آپ تک پہنچی. عزیزوں, ایک واقعاً جہان تشیع و جہان اسلام کے لیے ایسی عظیم شخصیتیں جن کے عظیم خدمات ہیں, ان کا ہمارے درمیان سے جانا واقعاً اسفناک ہے, قابل تأسف و قابل غم. اور ایک غم بھری خبر ہے, آپ کی عمر جب کہ 100 سال سے اوپر بھی تھی اور عظیم خدمات آپ نے انجام دی ہیں. مرجع عالی قدر آیت اللہ عظمیٰ سیستانی کے دفتر سے بھی تسلیت نامہ پیش کیا گیا ہے, وہ آپ کی خدمت میں اس کا متن پیش کروں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ و انا الیہ راجعون. مرجع عالی قدر جناب آیت اللہ آقائے حاج شیخ لطف اللہ صافی گل پائیگانی کی رحلت کی خبر سن کر بہت افسوس اور غم ہوا. آپ کا فقدان جو کہ یعنی آپ کی شخصیت حوزہ علمِ قوم کے لیے ایک مضبوط ستون تھے اور مذہب و دین کے لیے آپ کی خدمات کم نظیر ہیں, ایک عظیم خلا اور نقصان ہے آپ کے فقدان اور آپ کی رحلت. میں اس کا پرسا امام عصر اجل اللہ فرجہ الشریف, علماء کرام, آپ کے رشتہ داروں اور آپ کے احباء کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, اور خدا بند متعال سے مرحوم فقید سعید کے درجات میں بلندی اور ان کے پسمندگان کے لیے اجر عظیم کی دعا کرتا ہوں. ولا حول ولا قوت الا باللہ العظیم. 28 جمادی الثانی 1443 ہجری, دفتر مرجع عالی قدر آیت اللہ العظمیٰ سیستانی, نجف اشرف. ہاں عزیزوں, آپ نے دیکھا کہ ہمارے مرجع عالی قدر نے آپ کی تسلیت اور آپ کی رحلت پر ایک تسلیت نامہ دیا ہے اور آپ کی شخصیت کو یاد کیا. تو ایک عظیم شخصیت تھی, مرجعیت اور آپ کی تقلید بھی ہوتی تھی اور عظیم خدمات تھی سرزمین قوم اور سرزمین ایران میں, بلکہ ایران کے علاوہ باہر سے جو طلاب وہاں تحصیل علوم دین کے لیے جاتے تھے ان کے لیے بھی آپ کی ایک عظیم خدمات تھی. ہمارے لیے ایک افسوس اور ایک غم کا مقام ہے کہ ایسی عظیم شخصیتیں ہمارے درمیان سے ایک ایک کر کے جا رہی ہیں. سب کا تسلیت اور غم ہم امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں فرصہ پیش کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.